جنگلی حیات کے ماہرین نے ویتنام کے گھنے جنگل سے ایک ایسا جانور دریافت کیا ہے جس کا جسم ہرن کی مانند اور منہ کسی چوہے جیسا ہے۔ ماؤس ڈیئر نامی جانور سے متعلق دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کا تعلق نہ تو چوہوں کی کسی قسم سے ہے اور نہ ہی یہ کسی قسم کا ہرن ہے، بلکہ یہ ان سب سے الگ تھلگ ایک نوع ہے جسے اس دنیا کا سب سے چھوٹا کھرا دار جانور بھی قرار دیا جاتا ہے۔ یہ صرف 2.5 کلو وزنی ہوتا ہے۔ اسے آخری مرتبہ 1990 میں اسی جنگل میں دیکھا گیا تھا، لیکن پھر یہ کبھی دکھائی نہیں دیا۔ اگرچہ اس کا نام ان 25 جانوروں میں شامل ہے جو بظاہر مدعوم ہو چکے ہیں، مگر ان کے زندہ ہونے کی امید پر تلاش بھی مسلسل جاری ہے۔ 30 سال کے دوران یہ پہلا موقع ہے جب ویتنام ہی کے سائنسدانوں نے اس جانور کی زندہ حالت میں تصاویر لی ہیں۔ جنگلی حیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ ہمیں قدرے آسانی سے مل گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ اس کی معدومیت کو کوئی خطرہ نہیں۔ اب ہمیں اسے بچانے کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے تاکہ یہ آسانی سے اپنی نسل بڑھا سکے۔